آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. Audio Jungle. MashaAllah, we all feel blessed indeed. I request Khalid sir to please come on the stage. Head boy of this school is Khan Faizan. Patron of this school is Hanan Mahvesh. President of the school is Khan Imran and Salha Kaushal. Sports Minister of the school is Sundar Ahmed and Khan Adifa. Sports Minister of the school is Sheikh Hussain and Sayyida Namra. Please give them a As a human being, I owe my duties to humankind. Now by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, I have been blessed with an authority and designation for which I ask Allah subhanahu wa ta'ala to make this task easy for me and help me to fulfill my duties and responsibilities.
मुस्तफा फारूक साहब, मुकीम देशमुख साहब, उस्ताद मोहतरम जनाब मखदूम फारूकी साहब, तमाम उस्ताद, पेरेंट्स, प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh। अभी जब हम परफॉर्मेंस देख रहे थे अबूजर का और उनके साथी का, तो मैं समझता हूँ कि ये इस इलाके का पहला इंग्लिश स्कूल होगा कि जिसके बच्चों का लाइव डेमो आपने देखा। अगर मैं अभी पूछना चाहूँ कि बताओ कितने बच्चे टीचर बनेंगे, तो मैं समझता हूँ 50-60% इसमें से हाथ उठाएंगे। कितने बच्चे मेडिकल को जाएंगे, तो शायद अच्छे खासे बच्चे हाथ उठाएंगे। लेकिन स्कॉलर्स इंग्लिश स्कूल की यही एक खासियत है कि स्कॉलर्स इंग्लिश स्कूल ये जो रूटीन कोर्सेज है, इससे हटकर भी अपने बच्चों को नए नए कोर्सेज की तरफ जाने के लिए मोटिवेट करता है। इसके लिए इस थॉट का, इस सोच का क्रेडिट अगर किसी को जाता है तो बिलाशुबा दुआएं तो मिसेज एंड मुस्तफा फारूक साहब की जरूर है, लेकिन भाई मुस्तफा मुनीर और सनाबाजी और उनकी पूरी टीम, पूरा स्टाफ इस बात के लिए काबिल मुबारकबाद है कि आपने अपने बच्चों के अंदर सिर्फ टीचर बनने का ख्वाब ही नहीं पैदा किया, सिर्फ डॉक्टर बनने का ख्वाब ही पैदा किया। दिन और रात कोशिशें करते रहते हैं कि जहाँ पर आज हमारे कौम की और मिलत की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं मुबारकबाद देना चाहूँगा तमाम स्टाफ मेंबर्स को कि जिन्होंने अपने बच्चों को इन ट्रेडिशनल कोर्सेज के अलावा दीगर कोर्सेज की तरफ जाने के लिए उनकी सोच बनाई है। अभी आप देख रहे थे कि जिस तरह जैसे अबूजर ने और उनके साथी ने जो डेमो दिया है, तो जैसे बहुत सारे पेरेंट्स ऐसे हैं कि जिन्होंने अपने बच्चों को खिलौने दिलाते होंगे तो वो बच्चे रिमोट से चलाते होंगे, लेकिन वो रिमोट सोचिए कि उसने अपने मोबाइल में एप्लीकेशन बनाकर खुद बना लिया है। तो बस जरूरत इस बात की है कि उस सोच को हम अपने अंदर परवान चढ़ाए, अपने बच्चों के अंदर परवान चढ़ाए और उनसे कहे कि ये तुम ही कर सकते हो, इसलिए कि अल्लाह ताला ने तुम्हारे अंदर ये सलाहियत रखी है। जितना हम अपने बच्चों को मोटिवेट करेंगे, आप यकीन जानिए कि आपसे ज्यादा कहीं नहीं मिल सकता है। यहाँ जितने पेरेंट्स हैं, मेरी उन तमाम लोगों से दरखास्त है, रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को मोटिवेट करना सीखें। अभी यहाँ पर बहुत सारे बच्चे 10th पास आउट भी हो गए हैं, वो कॉलेजेस की तरफ रुख कर रहे हैं। हमेशा जो हमारी माशरती बीमारियां हैं वो परवान चलती है कॉलेज से, कॉलेज लाइफ से परवान चलती है। तो हमें समझने की जरूरत है कि आखिर बच्चा स्कूल में नहीं बिगड़ता, कॉलेज में जाकर क्यों बिगड़ता है। वो उसका जो एज फैक्टर होता है। तो यहाँ जितने पेरेंट्स हैं, मेरी उन लोगों से दरखास्त है कि वो कोशिश करें कि अपने बच्चे का दोस्त बने, अपनी बच्ची की सहेली बने। जब वो कॉलेज में जाती है या जाता है तो वो वहाँ पर जो उसको आबहवा मिलती है, जो उसके दोस्त और जो उसकी सोहबत मिलती है, तो वो वहाँ पर आप से ज्यादा अपने उन दोस्तों को अपना हमदर्द और मोहब्बत करने वाला समझने लगता है या समझने लगती है, जिसकी वजह से ये होता है कि वो अपना ट्रैक छोड़ते हैं और फिर दूसरे ट्रैक की तरफ जाते हैं और फिर बहुत सारे ऐसे बातें सामने आती है कि जो गैर अखलाकी बातें हैं और जिससे हमको बचना चाहिए। तो जरूरत इस बात की है कि पेरेंट्स अपने बच्चों के दोस्त बने, उनके हर अच्छे बुरे में उनसे खुलकर गुफ्तगू करें। जब तक वो अपने दिल का हाल आपसे नहीं बयान करेगा, तब तक वो मुतमईन नहीं हो सकता है या हो सकती है। तो कोशिश करें कि अपने बच्चों का अच्छा हमदर्द और अच्छा दोस्त बने। तीसरे अभी यहाँ पर मैंने देखा कि कुछ बच्चे तो अभी कोई प्राइम मिनिस्टर बना है, कोई कल्चरल मिनिस्टर बना है, बने, लेकिन मिस्टर मोदी सिर्फ अपने दोस्तों का ना सोचे स्कॉलर स्कूल में, बल्कि तमाम स्कूल के जितने स्टूडेंट्स हैं उन तमाम के बारे में आपकी जिम्मेदारी है सोचना। जैसे हम समझते हैं कि इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी सिर्फ अपने चाहने वालों का सब सोचते हैं, समझते हैं, उनका ख्याल रखते हैं, लेकिन इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर बने उनकी जिम्मेदारी है कि वो स्कूल के पूरे स्टूडेंट का सोचे, स्कूल की तरक्की का सोचे। जैसे मिस्टर नरेंद्र मोदी को सोचना चाहिए कि पूरा देश तरक्की करे, इस देश में रहने वाले हिंदू और मुसलमान तरक्की करे, वैसे आप अगर प्राइम मिनिस्टर बने तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप पूरे स्कूल की तरक्की का सोचे, फर्स्ट से लेकर 10th तक जितने भी बच्चे तमाम की तरक्की का सोचे, सबके लिए काम करने की कोशिश करें। तो ये सोच आपको जो है स्पोर्ट्स मिनिस्टर बने, तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर का काम है कि खुद के भाई को टीम में ना खिलाए, बल्कि दूसरे भी क्लासेस के बच्चों को मौका दे। कल्चरल मिनिस्टर अगर कोई बनता है तो ऐसा नहीं है कि मेरे को सिर्फ कल्चरल एक्टिविटी आती है, या हिंदू जैसे हम सेंट्रल गवर्नमेंट में देखते हैं कि एक पर्टिकुलर कम्युनिटी को ही प्रमोट किया जाता है। नहीं, कल्चरल मिनिस्टर बने हैं तो कल्चरल मिनिस्टर की जिम्मेदारी है कि जिसमें जो कल्चरल एक्टिविटी है उसको प्रमोट करें। ये चीजें चूंकि बच्चे बहुत छोटे हैं, हमारी जिम्मेदारी है कि हम इनको ये सोच इनके अंदर पैदा करें कि आपको सबको साथ में लेकर चलना है।
اور اسکالرس انگلش اسکول کا اسٹاف، اسکالرس انگلش اسکول کا مینجمنٹ قابل مبارکباد ہے کہ جنہوں نے اپنے بچوں کے اندر نئی سوچ پیدا کی ہے، ٹریڈیشنل کورسز سے ہٹ کر. آج معاشرے کا یہ حال ہے کہ ہماری اکثر بیٹیاں بہنیں جو ہے تو بی ایڈ اور ڈی ایڈ کا رخ کرتی ہے. وہ ہماری بیٹیاں وہاں سے بیٹھے بیٹھے سوال پوچھ رہی تھی ابوذر سے کہ کیسے آپ نے بنایا ہے. تو یہ جو ایک سوال پوچھنے کا جو اس کے ان کے اندر جذبہ پیدا ہوا ہے، جو سوچ پیدا ہوئی ہے، اس کا کریڈٹ ان کے ٹیچرز کو جاتا ہے. انہوں نے بچوں کو اتنا موٹیویٹ کیا ہے، اور اگر ان کو گھر کا سپورٹ مل جائے تو یقین جانیے کہ اس ملت کا، اس ملک میں انشاءاللہ مستقبل بہت شاندار اور روشن اور تابناک رہے گا. بس ضرورت اس بات کی ہے کہ مستقل مزاجی کے ساتھ ہم لوگ کام کرتے رہیں. ایک آخری ریکویسٹ اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ میں اس سوسائٹی کا حصہ ہوں یا رشتہ داری ہے، بلکہ کسی بھی ادارے کو چلانے کے لیے ایک ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہاں پر فنڈز لگتے ہیں، پیسہ لگتا ہے. بہت ذمہ داری سے آپ کو بات کہہ رہا ہوں کہ اگر ہم صحیح وقت پر اسکول کو یا ادارے کو فنڈز پرووائڈ نہیں کریں گے تو یہ جتنے کوالٹی ٹیچرز ہیں، ان ٹیچرز کو دوسرے انسٹیٹیوشن لوگ کھڑے ہیں لائن میں کہ کیسے ان کو ہائر کر لیں. پھر ہم اپنے بچوں کو محروم کر دیں گے ان کوالٹی ٹیچر سے، اس لیے کہ ان کی اپنی کی ضروریات ہے. ان ضروریات کو پورا کرنے کے لیے اسکول کو فنڈز کی ضرورت ہوتی ہے. تو ہماری ذمہ داری ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کو کہیں تعلیم دلا رہے ہیں تو وہاں پر پوری فیس ادا کرنے کی کوشش کریں. ہم اپنی ہر بنیادی ضرورت کے لیے پیسے کو آگے پیچھے کر کے ایڈجسٹ کرتے ہیں، مینیج کرتے ہیں. ہر شادی بیاہ میں موقع پہ عید برات پر ہم مینیج کرتے ہیں. لیکن اس وقت ہم کو، آپ کو اور اس ملک کو اگر کسی چیز کی ضرورت ہے تو صرف اور صرف ہماری نسلوں کو تعلیم دلانے کی ضرورت ہے. تو ہماری بنیادی ذمہ داری ہونا چاہیے کہ کسی رسم و رواج پر خرچ کرنے کی بجائے سب سے پہلے اگر ہم نے کسی چیز پر خرچ کرنا چاہیے تو ان بچوں کی تعلیم پر خرچ کرنا چاہیے. اس ادارے کی فیس ادا کرنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے. آپ نے مجھے یہاں پر بلایا، عزتوں سے نوازا، اس کے لیے بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. Respected Chairman of Scholars Group of Schools, Farooq Mustafa Sahab, the guest, a very promising youth leader of Aurangabad, and an equally par excellence editor, Sharif Nasruddin Sahab, the actual team who is making the aim of Scholars Schools to achieve the pinnacle of excellence. So the head of the team, Munib Sahab, Sana Madam, and all other people who are associated in the management, parents, and the colorful young boys and girls. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, I am honored and I am keeping an eye on this school right from its inception. So I am very happy and I am giving a very neutral opinion that their pursuit for excellence in providing affordable quality education. See, quality education you can get in Harvard also, but it is not affordable. So the important point is कि affordable quality education provide करने में स्कॉलर स्कूल की जो परसुइट है वो एक एक स्टेप आगे बढ़ रही है. ये मैं बिल्कुल मेरे दिल से ब्लैंक ओपिनियन मैं दे रहा हूँ आपको, एकदम न्यूट्रल. पेरेंट्स का फेथ, और मैं समझता हूँ कि जो फैमिली इस स्कूल की मैनेजमेंट में है, फारूक मुस्तफा साहब की फैमिली,
تو یہ آپ آنکھ بند کر کے اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے اس فیملی پر، اس اسکول پر، اس مینجمنٹ پر بھروسہ کر سکتے ہیں کہ یقیناً یہ سب اللہ کو ڈرنے والے لوگ ہیں اور یہ ہمارے بچوں کا مستقبل روشن بنانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑیں گے۔ یہ آپ اطمینان کے ساتھ اپنے ذہن میں یہ بات رکھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ جیسا گمان ہوگا اللہ کے فیصلے کی ویسے ہوں گے، تو آپ کے بچے انشاءاللہ یقیناً جو ہے وہ ایک بہت ہی بلند سوچ کے بچے پیدا ہوں گے جو اس اسکول کا پروڈکٹ رہیں گے۔ دوسری سب سے اہم بات یہ ہے کہ زندگی کا 60 یہ آپ لکھیے، نوٹ میں لکھ لیجئے کہ گھر جا کے 159 اور 160 نمبر کی آیت، تیسرے نمبر سورت کیا کرنا اور کیسا کرنا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب آپ کسی چیز کا عزم کرو، یعنی ارادہ الگ ہے، عزم الگ ہے۔ ارادہ یہ ہوتا ہے کہ ہاں میرا بھی ارادہ ہے کہ میں ایک 10 حج کروں، لیکن ایک حج کرنے کا اگر میرا عزم ہو تو اس کے لیے مجھے پاسپورٹ بنانا پڑتا ہے، پورا پیسہ جمع کرنا پڑتا ہے، چھٹی لینا پڑتا ہے، دنیا بھر کی کارروائی کرنا پڑتا ہے، جانا پڑتا ہے، محنت کرنا پڑتا ہے، پھر ہوتا ہے۔ تو عزم اور ارادے میں بڑا فرق ہے۔ قرآنی عزم یہ ہے کہ آپ سوچو، ارادہ کرو، اس کے لیے پلاننگ کرو، اس کے لیے پورا مٹیریل جمع کرو، پوری ہارڈ ورک کرو۔ تو اللہ تعالیٰ یہ بولا کہ جب اتنا سب کچھ آپ کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد میں اللہ پر توکل کیجیے، پھر ریزلٹس کے لیے اللہ کی ذات پہ بھروسہ کیجیے۔ اور اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے بھروسہ کرنے والوں سے محبت کرتا ہے۔ پھر آگے کی آیت 160 بتا رہی ہے کہ اللہ فرماتا ہے کہ جب اللہ تمہاری مدد کرنے پہ آ جائے گا تو تم پہ کوئی غالب نہیں ہو سکتا، اور اللہ اگر آپ کو چھوڑ دے تو دوسرا کون ہے جو آپ کی مدد کرے گا۔ تو اتنی کھلی بات اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے کہ ہم کو کیا کرنا ہے۔ تو ہم کو سب سے پہلے ارادہ کرنا ہے، پھر پلاننگ کرنا ہے، پھر اس کے لیے سارا مٹیریل اکٹھا کرنا ہے، پھر اس کے بعد ہارڈ ورک کرنا ہے، اور رزلٹ کے لیے اللہ تعالیٰ پہ چھوڑنا ہے۔ یہ ہے زندگی کا پوری فلسفی، زندگی کی یہی ہے۔ کوئی کام یہ لائن سے اگر ہٹ کے ہوگا تو آپ کو کبھی سکسس نہیں ملے گی۔ یہی لائن پکڑ کے اگر آپ چلیں گے تو اگر کوئی جو بچے نیٹ دے رہے ہیں، جو بچے JEE دے رہے ہیں، جو بچے کلیٹ دے رہے ہیں، سارے کمپٹیٹیو ایگزام جو بچے دے رہے ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ پلاننگ کرے، وہ اپنی قابلیت کے حساب سے، اپنے پیشن کے حساب سے لائن چنے۔ سائنٹسٹ بننا ہے، ایڈوکیٹ بننا ہے، ڈاکٹر بننا ہے، ٹیچر بننا ہے، کمپٹیٹیو ایگزام دینا ہے، تو سب کیجئے۔ پہلے ارادہ کیجئے، پھر اس کے بعد میں پلاننگ کیجئے، پھر اس کے بعد میں اس کا ریکوائرڈ مٹیریل جمع کیجئے، ہتھیار اوزار جمع کیجئے، اس کے بعد جو ہے تو فل ہارڈ ورک کیجئے کہ اس سے آگے آپ سے ہارڈ ورک نہیں ہو سکتا، وہ لیول تک ہارڈ ورک کیجئے۔ اس کے بعد جو ہے تو آپ یہ بولیے اس کے بعد میں جو ہے رزلٹ کے لیے اللہ تعالیٰ پہ بھروسہ کرتا ہوں۔ آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے ڈپریشن کا شکار بنا۔ لاسٹ پوائنٹ اکثر جو ہے تو بچوں میں آ جاتا ہے، پیرنٹس میں آ جاتا ہے۔ تو ڈپریشن کیوں آتا ہے؟ ڈپریشن کی وجہ یہ ہے کہ ہم کسی کے ساتھ کچھ کرتے ہیں تو اس کا ریٹرن ایکسپیکٹ کر کے ہم وہ کام کرتے ہیں کہ ہم اس کا کام کر دیں، ہو سکتا کل وہ ہمارے کام آئے۔ ماں باپ کا بھی یہ خیال رہتا ہے کہ بڑھاپے کا سہارا اولاد بنے گی، اس لیے ان کو اچھا پڑھنا چاہیے۔ آپ یہ نیت چھوڑ دیجیے۔ اللہ سوچے گا کہ پیدا ہونے سے بوڑھے ہونے تک میں سہارا تھا، اور اچانک جب بوڑھے ہو گئے تو بچے کہاں سے سہارا بنے، اب میں کہاں گیا۔ تو اس لیے جو ہے آپ کام اچھے کرتے جائیے، کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے کہ لوگوں کے ساتھ بھلائی کرو، اور آپ کو جب ضرورت ہے تو آپ لوگوں سے امید مت رکھیے، اللہ سے امید رکھیے۔
तो ये डिप्रेशन से आप बाहर आ जाएंगे। वरना हमने हमेशा ये होता कि हमने इसके साथ अच्छा किए कि उसने हमारे साथ मदद क्यों नहीं किया, अब हम डिप्रेशन में चले जाते। तो आप करते जाइए, नेकी करते जाइए, अच्छे काम करते जाइए, लोगों की फलाह और बहबूद के लिए नए नए आविष्कार बनाते जाइए और खैर के काम करते जाइए। लेकिन इसलिए कीजिए कि मेरा ये फर्ज है कि मैं लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए मुझे अल्लाह ने भेजा है। ये सोच के आप कीजिए। मैं कलेक्टर भी बनूंगा इसलिए कि लोगों के लिए मैं बहुत आसानियाँ पैदा करूँ, फलाह और बहबूद और लोगों की ज़िंदगी, इस मुल्क के बाशिंदों की ज़िंदगी बेहतर बनाऊंगा। ये